ख्वाब के अंदर मिठाई देखना, मिठाई ख़रीदना और किसी भी किस्म की मिठाई को खाना, इसकी मुख्तलिफ़ ताबीरें मुअब्बिरीन ने बयान की हैं। आज की वीडियो में तफ़सील के साथ अगर आपने ख्वाब के अंदर किसी भी किस्म की कोई मिठाई देखी है, खाई है, छुई है, आपको किसने दी है, आप किसी को दे रहे हैं, अलगर्ज़ मिठाई के मुताल्लिक़ कोई भी ख्वाब आपने देखा है, तो आज की वीडियो में तफ़सील के साथ आप इसकी ताबीरें समाअत करेंगे। मुअब्बिरीन कहते हैं कि ख्वाब में मिठाई देखना दीन में इखलास की अलामत है। अगर किसी ने ख्वाब के अंदर वो मिठाई देखी है जो खाने के काबिल है, तो वो कहते हैं कि दीन में बंदा मुखलिस होगा और दीनदारी इख्तियार करेगा और इखलास के साथ अल्लाह की इबादत करेगा और दीन में इंतहाई मुखलिस हो जाएगा। और फिर वो कहते हैं कैदियों की रिहाई से भी इसको ताबीर किया गया है। अगर किसी कैदी ने ख्वाब के अंदर मिठाई देखी है तो उसको आज़ादी मिलेगी और उसको रिहाई नसीब होगी। और अगर किसी ने ख्वाब के अंदर मिठाई देखी है और उसका भाई, उसका रिश्तेदार, उसका दोस्त, अलगर्ज़ उसके साथ ताल्लुक़ रखने वाला कोई भी शख्स है जो कैद है, तो अल्लाह ताला उसको रिहाई अता फ़रमाएगा। और ख्वाब के अंदर मिठाई देखना मुसाफिर की आमद की अलामत से भी ताबीर किया गया है। अगर किसी औरत ने ये ख्वाब देखा है कि वो मिठाई खा रही है, ले रही है, दे रही है, या मिठाई का ख्वाब देखा है, अगर उसका शौहर परदेश में है, बैरून मुल्क है, तो उसकी आमद की अलामत है। और अगर किसी का कोई रिश्तेदार, बहन, भाई, अलगर्ज़ कोई भी ताल्लुक़दार कहीं मुसाफिर है, तो उसकी आमद की अलामत समझा जाएगा। और ख्वाब के अंदर मिठाई देखना मरीज़ की शिफा से भी ताबीर किया गया है। अगर किसी शख्स ने ख्वाब में मिठाई देखी है और वो बीमार है तो उसको शिफा मिल जाएगी। और अगर उसका कोई रिश्तेदार, बहन, भाई, ताल्लुक़दार, दोस्त कोई बीमार है और उसने ख्वाब के अंदर मिठाई देखी है, तो अल्लाह ताला उस मरीज़ को शिफा अता फ़रमाएगा। चाहे उसकी औलाद में से हो, उसके बहन भाइयों में से हो, उसके खामद में से हो, उसकी बीवी हो, कोई भी बीमार है और उसने ख्वाब के अंदर मिठाई देखी है, तो ये शिफा से ताबीर किया गया है कि अल्लाह ताला उसको अनकरीब जल्दी शिफा अता फ़रमा देगा। और अगर किसी लड़की ने जो अनमैरिड हैं उसने ख्वाब के अंदर मिठाई को देखा है या मिठाई खाई है, तो इसको शादी से ताबीर किया गया है कि अनकरीब मुस्तक़बिल करीब में उनकी शादी हो जाएगी और रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो जाएंगी। और अगर किसी शख्स ने ख्वाब के अंदर मिठाई देखी है तो ये हिदायत और तौबा से भी ताबीर किया गया है। अगर वो गुमराह है, अगर वो दीन का बागी है और अगर वो ऐसे रास्ते पे चल रहा है जिसको अल्लाह पसंद नहीं करता, दीन में बुरा है, तो अल्लाह ताला उसको हिदायत अता फ़रमाएगा और उसको तौबा की तौफ़ीक मिल जाएगी और उसको इल्म नसीब होगा और कुरान और सुन्नत के करीब होगा, यानी दीनदारी उसके अंदर आ जाएगी और दीन के इंतहाई करीब हो जाएगा। और अगर किसी बेऔलाद औरत ने ये ख्वाब देखा है या किसी मर्द ने ये ख्वाब देखा है कि ख्वाब के अंदर वो मिठाई खा रहा है या उसके करीब बहुत ज़्यादा मिठाई है, अगर वो बेऔलाद है तो अल्लाह ताला अन करीब मुस्तक़बिल करीब में उसको औलाद जैसी नेमत से नवाजेगा। अगर किसी ने ख्वाब के अंदर मिठाई को देखा है तो ये उम्दा खिदमतगार की तरफ भी इशारा करता है कि अल्लाह ताला उसको उम्दा खिदमतगार अता फ़रमाएगा। ये किसी भी सूरत में हो सकता है। अगर वो कोई दुकानदार है या उसको फैक्ट्री का मालिक है या किसी भी तरह का वो उसने काम शुरू किया है, तो उसके जो सेलमैन्स हैं, उसके जो खिदमतगार हैं, वो उसको अच्छे मिलेंगे। अगर किसी दुकानदार ने देखा है तो उसको सेलमैन्स अच्छे मिलेंगे। और अगर किसी मालिक ने देखा है तो उसको खिदमत गुजार कोई मुलाजिम मिल जाएगा जो उसकी बेहतरीन अंदाज से खिदमत करेगा। और अगर किसी मर्द ने देखा है तो हो सकता है कि उसको खिदमतगार बीवी की सूरत में उम्दा खिदमतगार नसीब हो जाए। और रिज़्क़ हलाल और बरकत और नेमत से भी इसको ताबीर किया गया है। अगर किसी ने ख्वाब के अंदर मिठाई देखी है तो अल्लाह ताला उसको कसीर रिज़्क़ हलाल अता फ़रमाएगा। और बरकत और नेमत से ये ख्वाब ताबीर होता है कि अल्लाह ताला उसके रिज़्क़ में बरकत भी अता फ़रमाएगा और उसको नेमत से भी नवाजा जाएगा। और अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर मिठाई खाता है और मिठाई उसके हाथ में चिमट जाती है, उसके कपड़ों पे चिमट जाती है, उसके हाथ को लग जाती है या उसके चेहरे पे लग जाती है, तो मुअब्बिरीन कहते हैं कि ये बेजा तारीफ़ में मुबालगा आराई या झूठ से ताबीर किया गया है। यानी ऐसा शख्स जो है जिसने ऐसा ख्वाब देखा है, वो जब किसी की तारीफ़ करेगा तो उसमें झूठ बोलेगा या कोई भी ऐसा मामला बयान करेगा जिसमें मुबालगा आराई से काम लेगा। हकीकत में उसके अंदर उतनी सदाकत नहीं होगी जितनी वो बयान कर रहा होगा, या वो अपनी बात में झूठ बोलेगा या झूठ की आदत अपनाएगा।
اگر کسی نے خواب کے اندر مٹھائی کو شہد سے تیار ہوتے دیکھا ہے تو لاشعوری طور پر اس کو حصول رزق کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، اور سہولت کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کو آسانی کے ساتھ رزق حلال عطا فرمائے گا۔ اور اگر کسی جگہ پہ وہ جاب کرتا ہے تو ہو سکتا ہے اس کی جاب میں ترقی بھی اس کو نصیب ہو جائے اور اس کا مقام و مرتبہ بڑھ جائے، سوسائٹی اور کمیونٹی کے اندر اس کی جو عزت ہے، سیلف رسپیکٹ ہے، وہ بڑھ جائے گی۔ اگر کسی نے خواب میں خوبصورت گرما گرم اور اچھی مٹھائی کھائی ہے تو یہ تینوں چیزیں اسے حاصل ہوگی، اس کا غم دور ہو جائے گا، بیماریاں دور ہو جائیں گی اور اس کا مقام و مرتبہ بھی بڑھ جائے گا۔ اگر کسی شخص نے ایسی مٹھائی کھائی ہے کہ جس سے کھانے سے انسان بیمار ہو جاتا ہے تو اس کا کھانا خواب کے اندر زیادتی مرض کی دلیل ہے کہ وہ شخص اگر بیمار ہے اور اس نے مٹھائی کھائی ہے تو اس کے مرض میں زیادتی کی دلیل ہے۔ اگر کسی نے ایسی مٹھائی دیکھی ہے جو پھلوں سے بنائی جاتی ہے، جو شیروں یا عصیروں سے یا ارکیات سے بنائی جاتی ہے یا اچھی چیزوں سے تیار کی جاتی ہے تو وہ خواب دیکھنا امراض سے شفا کی دلیل ہے۔ اگر کسی بیمار شخص نے ایسا خواب دیکھا ہے تو اللہ تعالیٰ عن قریب اس کو اس مرض سے نجات عطا فرمائے گا اور اس مرض سے اس کو شفا ملے گی۔ اگر کسی نے خراب شدہ مٹھائیاں خواب کے اندر کھائی ہیں اور اگر وہ مریض ہے اور کسی بیماری میں مبتلا ہے تو اس کا مرض بڑھ جائے گا، اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے مرض میں اور زیادہ اضافہ ہوگا۔ اور اگر تندرست آدمی نے ایسا خواب دیکھا ہے تو ہو سکتا ہے مستقبل قریب یا بعید میں اسے کوئی چھوٹا سا مرض لاحق ہو جائے۔ اور اگر کسی نے خواب کے اندر فالودہ کھایا ہے یا اسے کسی نے فالودہ دیا ہے تو یہ خواب اس کے حق میں اچھا نہیں ہے، یہ فالج کے مرض میں مبتلا ہونے کا اشارہ اور خطرہ ہے۔ اگر کسی نے خواب کے اندر فالودہ کھایا ہے، اس کو کسی نے دیا ہے یا اس نے کسی کو دیا ہے تو یہ فالج کے مرض میں مبتلا ہونے کا اشارہ ہے۔ اسے چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، یا اللہ یا سلامو کہے۔ اس طرح کا خواب دیکھنے پر وہ صدقہ کرے تاکہ خواب کے برے اثرات سے وہ محفوظ رہ سکے۔ اگر کسی نے خواب کے اندر وہ حلوہ کھایا ہے جو 4 مرکبات سے تیار ہوتا ہے، یعنی ایسا حلوہ جو 4 مرکبات سے بنتا ہے، یعنی شہد، شکر، گھی یا کھجور، ان میں سے کسی چیز کا بھی کھانا مسرت کی علامت ہے، ان قریب اللہ تعالیٰ اس کو خوشی عطا فرمائے گا، اس کو کوئی مسرت ملے گی، دلی آرزو پوری ہوگی اور خطرات سے پاک زندگی گزارنے کی دلیل ہے کہ اس کی زندگی سے جو خطرات ہیں وہ ٹل جائیں گے، اچھی زندگی گزارے گا، بہترین زندگی گزارے گا، اور زندگی کے جتنے بھی خطرات ہیں اس سے اس کو اللہ تعالیٰ نجات عطا فرما دے گا۔ اور حلال اور شیریں کلام سے بھی تعبیر کیا گیا ہے۔ اگر کوئی خواب کے اندر یہ حلوہ کھاتا ہے کسی بھی قسم کا تو یہ رزق حلال سے تعبیر کیا گیا ہے، ان قریب اللہ تعالیٰ اس کو رزق حلال سے نوازے گا، اس کے کام میں برکت ہوگی، اس کے رزق میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرما دے گا، اور وہ انسان کا اخلاق اچھا ہوگا، شیریں اخلاق ہوگا اور سوسائٹی کے اندر اپنے اخلاق کی وجہ سے پہچانا جائے گا۔ اور یہ مومن اگر یہ خواب دیکھتا ہے، وہ شخص جو نمازی ہے، پرہیزی ہے اور تقوی اختیار کرتا ہے اور متقی ہے، اگر اس نے خواب کے اندر حلوہ دیکھا ہے تو یہ معبرین کہتے ہیں کہ حلاوت ایمان سے تعبیر کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ان قریب حلاوت ایمان سے نوازے گا۔ ایمان کی جو حلاوت ہے، مزہ ہے، چاشنی ہے، وہ محسوس کرے گا اور اللہ تعالیٰ اس کے ایمان میں مزید اضافہ کرے گا۔ اگر کوئی فاجر شخص یا فاسق شخص یا نافرمان شخص جو ہے وہ خواب کے اندر حلوہ کھاتا ہے یا اس کو کسی نے حلوہ دیا ہے، اس شخص کے اوپر اللہ تعالیٰ دنیا کی آسائشیں کھول دے گا، دنیا کی آسائشیں ملیں گی، دنیا میں اس کو بہتری ملے گی اور دنیا داری میں وہ اور مزید بڑھ جائے گا اور دنیا داری میں وہ مزید اور مبتلا ہو جائے گا۔ اور یہ حلاوت دنیا سے تعبیر کیا گیا ہے، یعنی اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، صرف اس کا دنیا سے تعلق ہے۔ اگر مومن ایسا خواب دیکھے تو سادہ الفاظ میں یوں سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ایمان میں اضافہ کر دے گا اور ایمان کی جو چاشنی ہے، ایمان کی جو لذت ہے، اس کو اللہ تعالیٰ مزید عطا فرمائے گا اور اس کا ایمان بڑھ جائے گا اور تقوی میں زیادہ ہو جائے گا۔ اور اگر کوئی فاجر اور فاسق شخص ایسا خواب دیکھتا ہے تو اس کے اوپر دنیا اور مزید بڑھا دی جائے گی اور ایسے شخص کو مزید دنیا داری میں مبتلا کر دیا جائے گا اور وہ اللہ کی رحمت سے مزید دور ہو جائے گا۔ اگر آپ کا کوئی خواب ہے اور آپ اس کی تعبیر سے پریشان ہیں اور اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ نمبر جو اسکرین پہ شو ہوتا ہے، آپ اس کے اوپر اپنا وائس میسج بھیج کے اپنے خواب کی تعبیر فوری حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ اور اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو اس کو لائک ضرور کریں۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اپنے خوابوں کی تعبیر جاننے کے لیے شاہد رضا اسلامک زون یوٹیوب چینل کو سبسکرائب